बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सख्त बयानात, संगीन इल्जामात, वार्निंग्स और अल्टीमेटम के साथ ही पीडीएम और हुकूमत के दरमियान तल्खियां मजीद बढ़ती चली जा रही हैं। जो वज़ीर आज़म का इस्तीफा मांग रहे थे वो इस्तीफे देने की बातें कर रहे हैं। लाहौर में 13 दिसंबर को होने वाले पीडीएम के जलसे के लिए मुस्लिम लीग नून की अवामी राबता मुहिम भरपूर अंदाज से जारी और सारी है। आज भी मरियम नवाज ने लाहौर के मुख्तलिफ हलकों का दौरा किया है जी, और कारकुनान से खिताब में 13 दिसंबर को हर सूरत जलसा गाह पहुंचने की हिदायत भी की हैं। जबकि दूसरी तरफ मुख्तलिफ शहरों में जलसों कॉर्नर मीटिंग्स का इनेकाद करने पर पुलिस की जानिब से एफआईआर्स भी काटी जा रही हैं। लाहौर में जलसा करने पर मुस्लिम लीग नून के 18 मरकजी कायदीन समेत 500 कारकुनान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था, जबकि रावलपिंडी में भी पीडीएम के 12 रहनुमाओं समेत 300 अफराद पर मुकदमा कायम किया गया है। ऐसे ही मुकदमात फैसलाबाद में भी दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद सियासी दर्जा हरारत मजीद बढ़ता जा रहा है। जो जाली वजीर आजम बैठा हुआ है उसका नाम मैंने नया रखा है ताबेदार खान। कह रहा था लाहौर का जलसा मैं रोकूंगा नहीं, उसको पता है लाहौर का जलसा रुकेगा नहीं। जो 13 दिसंबर का दिन करीब आता जा रहा है, सियासी रहनुमाओं के दरमियान तल्खी बढ़ती चली जा रही है। जबकि अफसोसनाक चीज ये है कि सख्त या नाजेबा कलमात नहीं बल्कि अब सियासी रहनुमा खुल्लम खुल्ला गालम गलोच पर उतर आए हैं। लकी मरवत में जलसा आम से खिताब करते हुए पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले पश्तूनों के लिए काफी नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया। मौलाना ने करार दिया कि जो पश्तून तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं वो पश्तून नहीं बल्कि बेगैरत हैं। मौलाना फजल रहमान के इस बयान पर उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ आज लाहौर में मुस्लिम लीग नून की राबता मुहिम के दौरान मरियम नवाज की मौजूदगी में लीगी एमएनए शेख रोहेल असगर इमरान खान को स्टेज से गालम गलोच करते रहे। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुतालिक नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल भी किया, जो कि बिल्कुल उसी तरह से नामुनासिब और काबिल मुज़म्मत है जैसा कि माजी में तहरीक इंसाफ के लिए हुआ करता था। दूसरी तरफ आपको बताते चले कि 13 दिसंबर के जलसे को लेकर के पीडीएम रहनुमा मुसलसल ये तासुर दे रहे हैं कि मुमकिना तौर पर असम्बलियों से इस्तीफों का ऐलान भी किया जा सकता है। इसी हवाले से गुज़श्ता रोज मरियम नवाज ने अपनी तकरीर में इशारा भी दिया और कहा था कि अगर असम्बली से इस्तीफों का फैसला हुआ तो तमाम मुंतखब अरकान इस पर अमल करें। अगर कोई रुकन दबाव में आया तो अवाम इसका घेराव करें। पार्टियों ने इस्तीफे देने का फैसला किया तो मेरी पाकिस्तान के मुंतखब नुमाइंदों से ये रिक्वेस्ट है कि किसी दबाव में आने से इनकार कर देना, क्योंकि अवाम अब बहुत बाशऊर हो चुके हैं। जो मजबूरी की तहत भी जिसने पार्टी से दगा किया, लोग उसके घरों का घेराव करेंगे। इसी हवाले से एक बड़ी पेशरफ ये भी हुई है कि NA-90 सरगोदा एजी, जहां से मुस्लिम लीग नून के मेंबर कौमी असम्बली चौधरी हामिद हमीद ने अपनी इस्तीफा जो है वो क़यादत के हवाले कर दिया। लेकिन मरियम नवाज के इस बयान के बाद ये सवाल अहम हो रहा है कि अगर इस्तीफे देने का फैसला किया गया तो क्या तमाम अरकान असम्बली से मुस्ताफी हो जाएंगे, क्योंकि मरियम नवाज के बयान के बाद ये तासुर पाया जा रहा है कि कहीं ना कहीं लीगी क़यादत इस्तीफों के हवाले से तशवीश का शिकार जरूर है। ऐसे में सवाल ये भी पैदा होता है कि अगर सारी अपोजिशन इस्तीफे जमा करवा देती है तो आगे क्या होगा, क्योंकि हुकूमत की जानिब से बार बार कहा जा रहा है कि इस्तीफों की सूरत में नशिस्तों पर दोबारा से इलेक्शन करवाया जाएगा। लेकिन क्या ये सब मुमकिन हो सकेगा? क्या इस्तीफों के मामले पर सारी अपोजिशन जमातें यकजुबान हैं? क्या इस सारी सूरत में नेशनल डायलॉग मुमकिन हो सकता है? इस सब पर बात करेंगे और ये भी जानेंगे कि आखिर सियासी तल्खी बढ़ने के साथ साथ नाज़िब अल्फाज और गालम गलोच का इस्तेमाल कितना अफसोसनाक है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ सेनेटर आजम सवाती साहब वफाकी वजीर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सेनेटर साहब, लाहौर जलसे में इस्तीफों की तरफ भी इशारा किया गया है। दूसरी तरफ हुकूमत का रवैया हम देख रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ठीक है अगर इस्तीफे देते हैं तो हम इन जगहों पर जहाँ से इस्तीफे आएंगे वहां पर दोबारा इलेक्शन करा लेंगे। तो क्या ये सिर्फ एक सियासी स्टेटमेंट है या पॉसिबल हो पाएगा कि उन तमाम जगहों से जहाँ से इस्तीफे दिए जाए वहां पर दोबारा इलेक्शन करा लिया जाए? ये डिपेंड करता है, पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन जो एक आज़ाद इदारा है और आपको मालूम है कि पिछले 1 साल तकरीबन मैं पार्लिमानी उमूर का वज़ीर रहा हूँ। ज़ाहिर है कि अगर वो कोई भी इस्तीफ़ा देता है तो उसका एक ख़ास तरीक़ेकार है, और वो ख़ास तरीक़ेकार ये है कि अगर वो सेनेट से इस्तीफ़ा देते हैं तो चेयरमैन अपने चैम्बर में बुलाता है उस आदमी को अकेला,
اگر وہ نیشنل اسمبلی سے دیتے ہیں تو اسپیکر جو ہے نیشنل اسمبلی کا بلا کے ان سے پوچھتا ہے کہ کیا آپ نے یہ والنٹری کسی دباؤ کے تحت تو نہیں دیے، کسی اور وجہ سے نہیں دیا، اور یہ کہہ دیں ہم نے والنٹری دیے تو اسی وقت وہ استعفے منظور ہو جاتے ہیں۔ اسی وقت منظور ہونے کے بعد طریقہ کار یہ ہے کہ ڈی نوٹیفائی ہو کے وہاں سے استعفیٰ منظور ہونے کے بعد جو ہے الیکشن کمیشن کو چلے جاتے ہیں، اور الیکشن کمیشن جو ہے اس کو ڈی نوٹیفائی کر لیتا ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر الیکشن کمیشن یہ سمجھتا ہے کہ جو کینڈیڈیٹ تھا، جو ممبر تھا، اس نے اپنی مرضی سے استعفے دیے ہیں، تو پھر تو نہ تو آئین کے اندر نہ قانون کے اندر کوئی ایسی قدغن ہے کہ نہیں ان سیٹوں کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ الیکشن نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن سینیٹر صاحب اگر استعفے دیے جائیں گے تو اس کے بعد اپوزیشن کو ٹک کر تو نہیں بیٹھ جائے گی نا، آئینی بحران جنم لے سکتا ہے، معاملہ جو ہے وہ بند گلی کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے گا، اور ہو سکتا ہے حکومت کو گھر بھی جانا پڑ جائے۔ نہیں، ہم کیوں بند گلی میں چلے جائیں گے؟ لوگوں نے ہم کو ووٹ دیا ہے، ہماری اکثریت ہے، ہر وقت اکثریت ہے، اور پھر بھی آپ دیکھیں گے ہماری اکثریت ہے۔ پارلیمانی سسٹم کے اندر، نظام حکومت کے اندر سادہ اکثریت کی حکومت ہوتی ہے، اور ماشاءاللہ اب تو مارچ کے اندر جو ہے سینٹ کے اندر بھی ہماری اکثریت خدا کے فضل سے ہو جائے گی، تو اس کے اندر جو ہے کوئی ایسی قانونی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی ایسی آئینی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی آئینی بحران پیدا ہونے والا نہیں ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو لوگ سڑکوں کی سیاست اس وقت کرتے ہیں، ان کا کیا اخلاقی جواز ہے؟ ایک کباب چوری میں پکڑا گیا ہے اور دوسرے کباب بھی چوری میں پکڑا گیا ہے اور عدالتوں سے بگوڑا ہے، تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ پورے معاشرے کو ان کے خلاف اٹھنا چاہیے۔ جس معاشرے کے اندر اگر کرپشن جو ہے اس کی پوجا ہو، کرپشن جو ہے وہ آزاد ہو، کرپشن جو ہے وہ قانونی ہو۔ سواتی صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ بات چیت کی کیا گنجائش ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی حکومت کے اوپر یہ تنقید بھی ہوتی ہے کہ جو رویہ آپ لوگوں نے اپنایا ہوا ہے وہ یوزلی اپوزیشن کا ہوتا ہے، آپ لوگ شاید اپنی پوزیشن بدلنے کو اس طریقے سے آپ لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا ہے۔ مجھے یہ بتائے گا کہ کوئی رابطہ آپ لوگوں کی طرف سے کیا گیا ہے، کوئی ڈائیلاگ سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ شاہ محمود قریشی نے بھی کہا ہے اور میں بھی کہتا ہوں کہ جمہوریت کے اندر بات چیت کے لیے دروازہ بند کرنا آمریت کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ میں تو اس حد تک مطلب کہہ رہا ہوں، اس لیے قطعاً بھی ہم نے کوئی دروازہ بند نہیں کیا۔ اگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیب کا آرڈیننس جو ہے ان کی شکوں کو ختم کیا جائے تو قطعاً ختم نہیں ہوں گی، کیونکہ ہم تو احتساب کرنے کے لیے اور احتساب کا دعویٰ کرنے کے لیے کہ انشاءاللہ تعالی ملک میں جو ہے ایک ٹرانسپیرنٹ احتساب ہوگا، لوگوں نے ہمیں اسی احتساب کے نام کے اوپر جو ہے ووٹ دیے ہیں کہ ملک سے کرپشن ختم ہو۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے علاوہ کسی بھی چیز کے اوپر بات ہو سکتی ہے۔ جو آئندہ ہمارے سینٹ کے الیکشن ہے اس میں بات کر لیں، الیکشن ریفارم کے اوپر جو ہے وہ بات کر لیں، مہنگائی کے اوپر جو ہے بات کر لیں، گڈ گورننس یا بیڈ گورننس کے اوپر جو ہے وہ بات کر لیں۔ یہ جو ساری چیزیں آپ بیان کر رہے ہیں سواتی صاحب، کیا کوئی باضابطہ رابطہ آپ لوگوں کی طرف سے کیا گیا ہے کہ ٹھیک ہے بیٹھتے ہیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ جب یہ خود بند گلی میں چلے جائیں گے تو پھر مذاکرات کے لیے وہ خود کہیں گے۔ اچھا، اس لیے کہ جب ان کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، ظاہر ہے کہ ان کے جلسوں سے نہ تو حکومت جائے گی، نئی ادارے جو آرمی ہے اور عدلیہ ہے نہ ان کو کوئی فرق پڑے گا۔ تو جب یہ منہ کی کھائیں گے تو پھر وہ آئیں گے اور ہمارے ساتھ جو ہے بیٹھ کے بات چیت کریں گے۔ ہمارے دروازے تو ہر وقت کھلیں، جس وقت بات کرنا چاہیں۔ میرا یہ خیال ہے کہ ہم بات کرنے کے لیے سوائے کرپشن کے، سوائے نیب آرڈیننس کے، باقی ہر چیز کے اوپر بات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں۔ اگر پارلیمان سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ نہیں چل رہی کووڈ کی وجہ سے تو ہمیں رستہ بتائیں، امپرومنٹ کا کوئی طریقہ بتائیں، اور ان کے پاس جو ہے باقاعدہ طور پہ وہ اجلاس نیشنل اسمبلی کا بھی اور سینٹ کا بھی ریکوزیشن کر سکتے ہیں اگر وہ کرنا چاہیں۔ اس لیے وہ کم از کم جمہوریت سے، یہ جو نظام ہے اس کی انہیں ضرورت نہیں، ان کی اس بات کی ضرورت ہے کہ ان کا کاروبار ختم ہو گیا، ان کا لوٹا ہوا مال جو ہے وہ ان کے ہاتھ سے جائے گا، جیل کے پیچھے جو ہے سب قانون اور آئین کے مطابق جو ہے جائیں گے، عدالتیں جو ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بلائیں گی اور ان سے پوچھیں گی کہ یہ مال جو ہے کس طرح لوٹا ہے۔ اس لیے پورے معاشرے کو ان کے خلاف اٹھنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ ان کا ساتھ دے رہے ہیں سوچیں ذرا کہ انہوں نے 30 سال میں عوام کو کیا دیا۔
अस्पतालों की हालत देख लें, एजुकेशन सेक्टर की आप जो है हालत को देख लें, आप नौकरियों की हालत को देखें, मईशत की हालत को देखें। कोई एक ऐसा इदारा जो है इन्होंने 2018 से पहले कोई छोड़ा हो जो मुनाफे बख्श हो। PIA तबाह, रेलवे तबाह, OGDC तबाह। तो इन्होंने आवाम को क्या दिया है सवाए इसके कि जिल्लत और रसवाई के। अब मेरा ये ख्याल है कि आवाम को ये फैसला करना चाहिए कि क्या करप्शन एक जायज धंधा है। अगर जायज धंधा है तो मेरा ये ख्याल है उसके लिए फिर ऐसा कानून बना लें कि हर एक को करप्शन की इजाजत हो। इनकी खानदानी वरासत थी सियासत, वो चूंकि खत्म हो चुकी है। इंशाअल्लाह ताला ये दम तोड़ेगी। ये बिल्कुल इर्रेलेवेंट जो है जमहूरियत के लिए, इस मुल्क के लिए हो चुके हैं। इसलिए मुझे पूरा यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला जब ये बंद गली के अंदर पहुंच जाएंगे, इनको 8 तारीख कल है, इंशाअल्लाह इनको जो भी मुशावरतें करने दें, 13 तारीख का जलसा भी करने दें। यानी इसका मतलब है कि आप लोग इंतजार कर रहे हैं कि जब वो बंद गली की तरफ जाएं तो खुद ही जो है वो आपसे राबता किया जाए। अच्छा, जलसे के हवाले से भी तनकीद हो रही है कि शायद PTI की जो स्ट्रैटेजी है वो कंफ्यूजन का शिकार है। पहले जो है वो मुल्तान के जलसे पर हमने देखा कि आप आखिरी वक्त तक इंकारी थे कि जलसा जो है वो नहीं होने दिया जाएगा। इस बार जो है वो आप लोग कह रहे हैं कि ठीक है रोका नहीं जाएगा लेकिन कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। तो क्या ये जलसा ना रोकने का फैसला जो है वो PDM और अवामी दबाव के बाद किया गया? मुल्तान का जलसा जो है हमारी एक अच्छी हिकमत अमली नहीं थी। मेरा यह ख्याल है चूंकि वफाक की हुकूमत जो है इसके अंदर इन्वॉल्व नहीं है, जाहिर है कि सूबे की अपनी हुकूमत है, ठीक है वो PTI की और हमारी मखलूत हुकूमत है, लेकिन इस वक्त जो है उनको अंदिया देना चाहिए कि क्या वो जलसे के लिए इजाजत देंगे। मेरा यह ख्याल है कि जलसे क्लैरिटी होनी चाहिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सेनेटर आजम सवाती साहब हमारे साथ मौजूद थे। उनका यह मानना है कि स्ट्रैटेजी ठीक नहीं थी। वो ये मान रहे हैं कि मुल्तान के जलसे की स्ट्रैटेजी ठीक नहीं थी। क्लैरिटी होनी चाहिए, यहाँ तो इजाजत होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। जुबैर उमर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, तर्जुमान मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के हैं। बहुत शुक्रिया जुबैर उमर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मान तो गए हैं सवाती साहब की स्ट्रैटेजी ठीक नहीं थी, क्लैरिटी होनी चाहिए और पंजाब हुकूमत के ऊपर इस हवाले से काफी तनकीद भी हो रही है। जुबैर उमर साहब, आपसे मैं ये जानना चाहूंगी कि इशारा आप लोगों की तरफ से बड़ा क्लियरली दे दिया गया है कि PDM जो है वो इस्तीफों का ऐलान कर सकती है, इस्तीफे दिए जा सकते हैं। फिर कुछ हिदायत भी मरियम नवाज साहिबा ने जारी की हैं इस्तीफे देने के हवाले से, लेकिन ऐसा लग रहा है कि हुकूमत के ऊपर ये वार भी आपका कारगर नहीं हो पा रहा, नहीं चल रहा ये वार भी। वो कहते हैं ठीक है इस्तीफे दे दें आप लोग, हम दोबारा इलेक्शन करा लेंगे उन सीटों पर। जुबैर साहब आवाज आ रही है आपको? जुबैर उमर साहब से राब्ता जो है वो हम दोबारा करने की कोशिश कर रहे हैं। मोहम्मद जुबैर साहब आवाज आ रही है आपको? लाइन में कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। एक छोटा सा हम ब्रेक लेते हैं, उतनी देर में हम कोशिश करते हैं कि जुबैर उमर साहब के साथ जो है वो हमारा राब्ता बहाल हो जाए, तो हम जाने कि अब जो स्ट्रैटेजी उनकी तरफ से बनाई गई है या मरियम नवाज साहिबा, हम देख रहे हैं कि हर रैली में हर जगह पर इस्तीफों के हवाले से बात कर रही हैं और ये कह रही हैं कि इस्तीफे जो हैं वो आ सकते हैं, इस्तीफा किस तरीके से देना है और अगर जो लोग इस्तीफा नहीं देंगे उनके हवाले से क्या हिदायत हैं वो जारी कर रही हैं। तो इसके हवाले से हमें यकीनन जानना है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो क्या स्ट्रैटेजी बना रही है, क्या वाकई इस्तीफे आने वाले हैं। एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। ऑपोजिशन की तरफ से या PDM की तरफ से, खास तौर पर अगर नून लीग या मरियम नवाज साहिबा की स्ट्रैटेजी को देखा जाए तो वहां से इस्तीफों के इशारे जो हैं वो काफी वाज़ेह तौर पर दिए जा रहे हैं। फिर इस्तीफा देने का एक तरीकाकार जो है उसको भी वजह किया जा रहा है। जो लोग इस्तीफा नहीं देंगे अवाम को कहा गया है कि उनका घेराव किया जाए। मोहम्मद जुबैर साहब ने हमें ज्वाइन किया है, तर्जुमान है मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा के। बहुत शुक्रिया मोहम्मद जुबैर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इशारा बिल्कुल दिया जा रहा है, बहुत क्लियरली दिया जा रहा है कि इस्तीफे जो हैं अब वो आ सकते हैं, लेकिन हुकूमत के ऊपर ऐसा दिख रहा है जुबैर साहब कि वो आपका ये वाला जो हरबा है वो काम नहीं कर रहा है। हुकूमत ये कह रही है कि ठीक है आप लोग अगर इस्तीफे देंगे तो ठीक है हम उन जगहों के ऊपर दोबारा से इलेक्शन करा लेंगे। तो ये वाकई करा लेंगे या फिर उनकी कोई सियासी स्टेटमेंट है? कैसे करा सकते हैं जी? तकरीबन जितनी सीटें जी
रब्ता जो है वो मोहम्मद जुबैर साहब से हमारा मुनक़ता हो गया है। गालिबन वो ये कहना चाह रहे थे कि वो जितने इस्तीफे आएंगे, मतलब नून लीग ये कह रही है कि जितने इस्तीफे आएंगे उनके ऊपर मुमकिन नहीं होगा कि इतनी सारी सीट्स के ऊपर जो है वो दोबारा इलेक्शन कराया जाए। बहरहाल आपको बताते चलें कि ये भी जो मनाजर आप देख रहे हैं ये अब से कुछ देर पहले के मनाजर हैं। मरियम नवाज साहिबा ने अब से कुछ देर पहले जो है वो रैली से खिताब किया और वो गाहे बगाहे रैली से खिताब कर रहे हैं। रैली जो है ये रायवंड से शादरा तक रैली निकाली गई और ये एक इन्विटेशन देने के लिए या फिर लोगों को मोटिवेट करने के लिए 13 दिसंबर को जो लाहौर का जलसा होने जा रहा है खास तौर पर उसके लिए थी। और कल जो मरियम नवाज साहिबा ने खिताब किया था उसमें मरियम नवाज साहिबा ने जो है वो इस चीज को बारहा जो है वो जोर दिया था कि इस्तीफे जो है वो आ सकते हैं और इससे पहले भी वो ये कहती रही हैं कि इस्तीफे जो है वो आ सकते हैं। और ये लेकिन फिर उस हवाले से भी बहुत सारी कयासराइयां फिर होती हैं कि अगर इस्तीफा नून लीग अगर इस्तीफा देने को कहती है तो क्या तमाम नून लीगी जो हैं वो इस्तीफे देने के लिए तैयार हो जाएंगे? जितने एक्सपेक्टेड हैं इस्तीफे क्या नून लीग वो हासिल कर सकेगी? मोहम्मद जुबैर साहब, आपकी बात बीच में कट गई थी, आप वहीं से आगाज कर लीजिए। मैं ये कह रहा था कि जी ऑपोजिशन ने वो अपनी नहीं की थी, उसमें सबसे पहले ये लोगों तक पूरे पाकिस्तान में जाने का सिलसिला था, जलसे रैली तरह के सिलसिले में, और उसके जो फाइनल शो डाउन है वो लाहौर में 13 तारीख को है। अब क्वेश्चन ये है कि इसके बाद क्या होगा? इसके बाद ऑप्शन है हमारे पास। वो कल जो पीडीएम का इजलास होगा लीडरशिप का, तो उसमें ये फैसला किया जाएगा कि जुलूस लॉन्ग मार्च करना है या इस्तीफे देने हैं या पहले क्या करना है, बाद में क्या करना है। तो वो सारे ऑप्शंस कंसिडर किए जाएंगे। उसके बाद जाहिर सी बात है हम आपसे शेयर कर लेंगे। जुबैर साहब, ये जो बात की गई है मरियम नवाज साहिबा की तरफ से कि जो अगर कोई रुकन दबाव में आया तो आवाम जो है उसका घेराव करें, क्या कोई खदशा मौजूद है कि आपके कहने पे तमाम लोग इस्तीफे नहीं देंगे और कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो इस्तीफा देने के लिए रजामंद ना हो? देखिए, बात ये होती है कि ये तो एक हमेशा किसी की जिंदगी बनते हैं और एक हमारा आइन भी डिक्टेट करता है कि पार्टी के जो फैसले होते हैं, जो बुनियादी फैसले होते हैं, जिस बजट के वक्त वोट देने का फैसला होता है, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के वक्त वोट देने का फैसला होता है, उसमें आप अगर पार्टी की उसके डायरेक्शन के खिलाफ देंगे कि आइन में, तो आप रूल क्रॉसिंग के होंगे और आपको सीट छोड़नी पड़ती है। तो किसी को अगर शौक है और वो नहीं ये चीज करने के लिए तैयार, पार्टी डिसिप्लिन के तहत चलने के लिए तैयार, तो पहली चीज जो है, जो इस वक्त जो माहौल है, वो आवाम को ये नहीं होगा कि वो एमपीए या एमएनए बड़े आराम से जो है जाके हुकूमत के साथ मिल जाएं और ये एक्सप्रेस करें कि जी आवाम का रिएक्शन नहीं होगा। आवाम का रिएक्शन जो भी होगा तो हम नहीं कह सकते, लेकिन उसने शेर के नाम पर, मियां नवाज शरीफ के नाम पर वो जीत के आया है। और अगर उसमें वो इख्तिलाफ की उस हद तक पहुंच गया है कि जहाँ वो कहता है कि जी बुनियादी जो चीज है, जो पार्टी का डिसिप्लिन और फैसला है, तो फिर रिजाइन करे और फिर इलेक्शन लड़के आ जाए वापस। ये तो बड़ी सिंपल सी चीज है। ये तो नहीं हो सकता कि वो वोट लेके आए शेर के निशान पर, मियां नवाज शरीफ का नाम इस्तेमाल करके, तस्वीरें इस्तेमाल करके वोट हासिल कर ले और वहां जाके पीटीआई के साथ बैठ जाते। ये तो मेरा ख्याल है असूली तौर पर बहुत ही गलत चीज है। अच्छा जुबैर साहब, ये जो इस्तीफों वाली बात है, मुझे ये बताइएगा कि मरियम नवाज साहिबा का अपना मशवरा है या पार्टी ये तय कर चुकी है कि इस्तीफे ही अब जो है वो ऑप्शन है और इस्तीफे देने हैं? और दूसरी चीज ये कि पीडीएम की क्या दीगर जमातों के साथ भी आपके इस्तीफों पर बात हुई है और क्या वो भी राजी है? ये कल देखे ना, मीटिंग है ही अच्छा। What is the meeting for? The meeting is exactly यही एक असूली तौर पर कि व्हाट्स नेक्स्ट, 13 दिसंबर के बाद क्या करना है, क्या लाएमल होगा। तो वो मेरा ख्याल है मीडिया भी थोड़ा सा जंप कर रहा है। थोड़ा इंतजार कर ले, 13 तारीख को बता दिया जाएगा कि क्या फैसला हुआ है, कब और कहाँ क्या होगा, ये तमाम चीजें सामने आ जाएंगी।
ٹھیک ہے. اچھا زبیر صاحب، یہ جب تحریک انصاف کے سوشل میڈیا سے نازیبا الفاظ استعمال کیے جاتے تھے، میڈیا تب بھی اس کے خلاف کھڑا ہوتا تھا، لیکن آج کچھ اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی. نازیبا زبان کا استعمال ہوا ہے. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو انہوں نے گزشتہ روز کہا جو تحریک انصاف کے کو سپورٹ کرتے ہیں، انہیں میں پشتون نہیں کہتا، وہ جو ہیں ان کے بارے میں بھی انہوں نے ناگوار قسم کے الفاظ استعمال کیے. پھر شیخ روحیل اصغر نے بھی جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کے بارے میں جو ہے وہ صحیح زبان استعمال نہیں کی. تو یہ جو اس طرح کا رویہ ہے یا اس طرح کی زبان جو استعمال ہونا شروع ہو گئی ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ نہیں ہونی چاہیے اور آپ کو مذمت کرنی چاہیے اس کی؟ نہیں، بالکل نہیں ہونی چاہیے. لیکن روحیل اصغر صاحب نے کیا کہا ہے؟ مجھے تو نہیں پتا کیا کہا ہے. جو گالم گلوچ جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے ہوئی ہے. اب یہ مجھے نہیں پتا گالم گلوچ ہوئی ہے. تو یہاں تو جنرل عاصم باجوہ کا نام یوز کر دیا جاتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں گالی گلوچ وہاں سب کو سنائی دی تھی. تو یہ تو آپ نے بھی میوٹ کر دیا ہوگا ان کا نام. ہاں جی، وہ بتایا نہیں، وہ سنوایا بھی نہیں جا سکتا تھا. میں اس کو دوبارہ ادا بھی نہیں کر سکتی. تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ سنانے میں کیا مشکل ہوتی ہے. تو بڑی عجیب سی بات ہے. کسی کا آپ جی زبیر صاحب. ہلو زبیر صاحب. ہلو. نہیں جی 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 زبیر صاحب، نازیبا زبان یا الفاظ کہیں سے بھی ادا کیے جائیں، کسی طرف سے بھی ادا ہوں، وہ قابل مذمت ہے. بالکل وہ غلط ہے. جی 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 بالکل. مجھے صرف روحیل اصغر کا پتہ نہیں کہ کیا کہا ہے، تو میں مذمت بھی کر دوں گا. بعد میں مجھے پتہ چلے کہ انہوں نے کیا کہا، تو مجھے نہیں پتا کیا کہا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ محمد زبیر صاحب. گالم گلوچ تک جو ہے وہ بات کہی ہے، اور بالکل کسی طرف سے بھی ہو وہ بالکل جائز نہیں ہے، اور وہ جس حد تک بھی ہو وہ قابل مذمت ہے. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. تھوڑا سا تجزیہ جو ہے وہ کیونکہ سینئر تجزیہ کار ہیں تو ان سے بھی ہم لے لیں گے کہ جو حالات بن رہے ہیں. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، بعض گشت استعفوں کی سنائی دینے لگی ہے، نہ حکومت بات کرنے کو تیار ہے، نہ پی ڈی ایم بات کرنے کو تیار ہے. کیا صورتحال بنتی ہوئی دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے، میرے خیال میں سیاست میں ضد کرنا جو ہے وہ کوئی عقل مندی نہیں ہے. سیاستدانوں کے بارے میں تو مشہور ہے کہ وہ ہر مسئلے کا حل نکال لیتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں اور وہ سیاسی حل نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہ ایک سیاسی بحران ہے پاکستان میں، اور حکومت بڑی جو ہے مطمئن ہے کہ کوئی خطرہ نہیں ہے حکومت کو، اور وہ حالات کو سنبھال لیں گے. اور اپوزیشن جو ہے وہ دھمکیاں دے رہی ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ یہ آخری مارکا ہے، لاہور کا جلسہ ہے، اس کے بعد پھر لانگ مارچ وغیرہ، یا استعفوں کی بات بھی ہو رہی ہے. تو یہ اپوزیشن کو میرے خیال میں اگر حکومت کی طرف سے مذاکرات کی پیشکش ہوتی ہے انہیں قبول کرنی چاہیے. پہلے تو اپوزیشن کہہ رہی تھی کہ نہیں، استعفے کے بغیر ہم بات نہیں کریں گے. میرے حکومت تو استعفا نہیں دے گی، اور حکومت کو بھی میرے خیال میں پیشکش کرنی چاہیے. اب وہ اپنے استعفوں کی بات کر رہے ہیں نا رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، اور پھر آگے سے پھر حکومت کا بھی وہی رویہ کہ ٹھیک ہے آپ استعفے دے دیں، ہم الیکشن کرا لیں گے. تو ہو پائے گا یہ؟ دیکھیں، یہ اس سے پہلے بھی پاکستان میں ہو چکا ہے. اور حکومت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے آپ استعفا دیں، ان کو چیلنج کرتی ہے اور ان کو اس بار کے اوپر ابھارتی ہے کہ وہ استعفا دیں. یعنی یہ کوئی حل نہیں ہے مسئلے کا. اور پھر اتنے زیادہ بائی الیکشن کروانا کوئی آسان کام نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب مشرقی پاکستان کا حصہ تھا اس وقت بھی یہ بات ہوئی تھی کہ عوامی لیگ استعفا دے دے گی شیخ مجیب الرحمان، تو وہاں پہ ہم ضمنی انتخابات کروائیں گے. پھر کیا ہوا؟ ابھی بھی اس کے بعد اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں. میرے خیال میں یہ جو ایک ضد ہے. یوسف زئی صاحب، کیا آپ یہ مانتے ہیں یا پھر یہ کہنا درست ہے کہ اب سنجیدہ عناصر اس طرح سے سیاسی پارٹیز کے بیچ میں نہیں رہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم کا کیا رویہ ہے، اپوزیشن کی جماعتوں کا، یا حکومت کا کیا رویہ ہے. بات چیت کرنے کے لیے شاید کوئی مشاورت نہیں ہو رہی، کوئی مشورے نہیں دیے جا رہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، اصلی مسئلہ تو یہی ہے نا پاکستان میں کہ یہ خاندانی سیاسی جماعتیں ہیں اکثر، اور اس میں کچھ لوگوں کا اختیار ہے. آپس میں مشورہ بہت کم ہے. جو بھی لیڈر جو سربراہ کہہ دے بس وہی پارٹی کی پالیسی ہے. اسی سے تو پاکستان میں مسئلے پیدا ہوتے ہیں کہ
جمہوریت کی بات کرتے ہیں لیکن اپنی سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مشاورت جو ہے یہ تو بہت ضروری ہے, چاہے آپ پارٹی کے جو ہیں فاؤنڈر ہیں یا سربراہ ہیں یا اگر آپ کو اختیارات دیے گئے ہیں, لیکن آپ نے تو لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. میرے خیال میں آپ دیکھیں کہ ہر سیاسی جماعت میں ایسے لوگ ہیں جو اپنی قیادت سے ناراض ہیں. کچھ تو پارٹی کو چھوڑ چکے ہیں, کچھ جو ہے بڑے وہ ان ایکٹیو ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, اکثریت ان کے ساتھ ہے جو پارٹی کے اندر لوگ ہیں, لیکن اگر ان کو موقع ملے گا, اگر ان کو اپنی اسمبلی کی نشست کھونے کا خوف نہیں ہوگا تو ممکن ہے کہ مزید لوگ ان کو چھوڑ جائیں, مزید لوگ ان کو چھوڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. رحیم اللہ یوسف زئی صاحب سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہے. ایک چھوٹے سا کوئکلی مجھے یہاں پر بریک لینا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو خیبر ٹیچنگ اسپتال میں 6 قیمتی جانیں جو ہیں اب وہ چلی گئی ہیں. بہت ہی زیادہ لاپرواہی, غفلت اور نااہلی کی ایک داستان ہے. اس پر ہمیں بات کرنی ہے بالکل ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ. پاکستان تحریک انصاف جس صوبے کو ماڈل کے طور پر متعارف کرواتی نہیں تھکتی, سیاسی دباؤ سے مبرہ انتظامی اداروں کی مثال دیتی نہیں تھکتی, کل اسی صوبے کے دارالحکومت پشاور میں بے حسی, نااہلی اور لاپرواہی کے تمام ریکارڈ ہی ٹوٹ گئے. خیبر ٹیچنگ اسپتال میں غفلت اور نااہل انتظامیہ کی وجہ سے 1 یا 2 نہیں 7 قیمتی انسانی جانوں کا ضیاع ہوا. اسپتال انتظامیہ کے مطابق رات 12 بجے کے قریب آئی سی یو سے آکسیجن ختم ہونے کی اطلاعات موصول ہوئیں, جس کے بعد انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں. آکسیجن فراہم کرنے والی کمپنی سے رابطہ ہوا. رات 3 بجے کے قریب جا کر آکسیجن کو دوبارہ بھرا گیا, لیکن تب تک 6 مریض اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے. اس افسوسناک واقعے کی ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں بتایا گیا کہ خیبر ٹیچنگ اسپتال میں آکسیجن ٹینک کی گنجائش 10,000 کیوبک میٹر ہے. رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ خیبر ٹیچنگ اسپتال نے پاکستان آکسیجن لمیٹڈ سے 11 فروری 2015 کو ایک معاہدہ کیا تھا. تاہم سپلائی چین مینیجر کے بیان کے مطابق یہ ٹھیکہ تو 30 جون 2017 کو ایکسپائر ہو گیا تھا, جس کی وجہ سے آکسیجن کی سپلائی ممکن نہیں ہو سکی. رپورٹ میں کہا گیا کہ فارمیسی مینیجر کی جانب سے فراہم کیے گئے ریکارڈ میں ٹھیکے کی توسیع سے متعلق آفس آرڈر موجود نہیں ہے. تاہم سپلائی جو ہے وہ چین مینیجر نے ٹیلی فون پر 30 جون 2020 تک معاہدے میں توسیع کی تصدیق کی ہے. ابتدائی رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ اگرچہ اسپتال کے آکسیجن ٹینک کی گنجائش 10,000 کیوبک میٹرز تھی, لیکن دستیاب ریکارڈ کے مطابق کمپنی نے کبھی مطلوبہ مقدار میں ٹینک کو نہیں بھرا ہے, جبکہ 4 دسمبر 2020 کو فراہم کنندہ نے ٹینک کو صرف 30,040 کیوبک میٹر آکسیجن فراہم کی تھی, جو اس کی گنجائش سے 7,140 کیوبک میٹر کم تھا. رپورٹ میں بتایا گیا کہ واقعہ سسٹم کے ناکام ہونے کی وجہ سے رونما ہوا, جبکہ ٹینک کی آکسیجن بھرنے میں کمی تھی جسے نہ نوٹس کیا گیا, نہ اس کی نگرانی کی گئی اور نہ ہی اسے دیکھا گیا. ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا کہ اسپتال میں تجاویز کے باوجود کوئی بیک اپ سپلائی سسٹم بھی موجود نہیں تھا, جبکہ یہ بھی بتایا گیا کہ بایو میڈیکل انجینئر اپنے فرائض انجام دینے میں ناکام رہے ہیں. ابتدائی تحقیقات کے بعد رپورٹ کے مطابق واقعے پر کارروائیاں عمل میں لائی گئی ہیں, جن میں اسپتال کے ڈائریکٹر ڈاکٹر طاہر ندیم خان سمیت اس افسوسناک واقعے سے متعلقہ عملے کے 6 ملازمین کو معطل کر دیا گیا ہے. اس افسوسناک واقعے کے بعد اب کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان آکسیجن لمیٹڈ کے معیار کی نگرانی اور فراہمی کے نظام کو مزید تحقیقات اس حوالے سے کی جائیں گی. یہ بھی بتایا گیا کہ آکسیجن پلانٹ کے لیے قابل اور تربیت یافتہ سٹاف بھی اب رکھا جائے گا. اب ہنگامی بنیادوں پر آکسیجن پلانٹ کے لیے پرائمری اور سیکنڈری بیک اپ بھی قائم کیا جائے گا. ساتھ ہی آکسیجن کی فراہمی کے لیے مکمل کمان اینڈ آپریشن سسٹم بھی تشکیل دیا جائے گا. اسپتال کے لیے ایک مکمل ایمرجنسی ریسکیو اسکواڈ منظم کیا جائے گا اور وہ مستقبل میں بہتر انتظام کے لیے روزانہ مشقیں کرے گا. لیکن بات تو یہ ہے کہ اب پچھتائے کیا ہو تو جب چڑیاں چگ گئی تھیں. آخر حکومت اور انتظامیہ کو یہ سب اقدامات کے لیے اس افسوسناک واقعے کا ہی انتظار کیوں تھا؟ کیا وجہ ہے کہ 6 جانیں چلی جانے کے بعد ہی وزراء اور انتظامیہ کو ایکشن لینے کا خیال آ رہا ہے؟ جب سارے سسٹم میں اتنے فلاز موجود تھے تو پھر آئی سی یو، آپریشن تھیٹر، آئسولیشن وارڈ کس کے رحم و کرم پہ چل رہے تھے؟ کیا یہی ہے صحت کے میدان میں وہ مثالی تبدیلی کہ وزیر اعظم جس کے مثالیں دیتے نہیں تھکتے تھے؟ اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا کوئی حکومتی عہدیدار ایسا ہے جو اس سارے واقعے کی ذمہ داری قبول کرے گا؟ کیا ورثاء میں 10-10 لاکھ روپے تقسیم کر دینے سے ان کے دکھوں کا مداوع ہو پائے گا؟
اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبائی وزیر خیبر پختونخوا شوکت یوسف زئی صاحب. بہت شکریہ یوسف زئی صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. افسوسناک واقعہ پیش آیا, بہت کلیئرلی نااہلی اور غفلت کا انکشاف ہوا ہے. کیا یہی وہ صحت کا نظام ہے, یہی وہ آپ لوگوں کا انصاف ہے جس کے عمران خان اور تحریک انصاف چرچا کرتے نہیں تھکتے تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی, اگر آپ اوورآل ہیلتھ سسٹم کو دیکھیں تو اس میں بہتری تو بہت زیادہ لائی گئی, اور اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ کرونا کے جو پہلی لہر گزری ہے اس میں خیبر پختونخوا میں کافی مطلب اچھے انتظامات کی وجہ سے کافی بہتری نظر آئی. یہ بدقسمتی کہہ لیں یا جو بھی ہے کہ یہ اسپیسیفک واقعہ ہوا, اور اس کی وجہ سے بالکل ہیلتھ سسٹم کے اوپر انگلیاں بھی اٹھی ہیں. اور لیکن یہ کہ جو جس طرح ریسپانس دیا گیا حکومت کی طرف سے, جو فوری کارروائی ہوئی, جو فوری انکوائری ہوئی, 48 گھنٹے کی انکوائری تھی اور وہ 12 گھنٹے سے پہلے انکوائری آ گئی, رپورٹ بھی آ گئی, لوگ بھی معطل ہوئے. اب ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن بھی ہو رہا ہے کہ کرنا کیا ہے, کیونکہ کیا ان لوگوں کو صرف معطل ہی کرنا ہے یا ان کو نوکریوں سے بھی فارغ کرنا ہے. تو وہ تمام پہلو دیکھے جا رہے ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ قانونی پہلو سے ہی ان کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے. تو دیکھیں ہم تو یعنی شوکت یوسف زئی صاحب, آپ یہ تو مانتے ہیں نا کہ فیلئر تھا. مجھے یہ بتائے گا کہ ماضی میں جب اس طرح کے حادثات ہوا کرتے تھے تو خان صاحب جو ہیں باہر کے ممالک کی مثالیں بھی دیا کرتے تھے اور پھر کہا کرتے تھے کہ متعلقہ وزیر کو جو استعفیٰ دینا چاہیے. تو ابھی کیا دیکھیں گے ہم؟ یہ کہ آپ وزیر کے استعفیٰ کی بات کر رہے ہیں, اصل چیز یہ کہ کیا باقی جو ہیلتھ سسٹم ہے اس میں کوئی ریفارم آیا ہے کہ نہیں آیا ہے. تو وہ تو اگر آپ کمپیئر کریں تو آپ کو خود پتہ چل جائے کہ کتنا ریفارم آیا ہے. پھر ابھی حال ہی میں جو انصاف کارڈ کا جو اجرا کیا گیا پورے خیبر پختونخوا میں, 30 جنوری تک خیبر پختونخوا کے ہر آدمی کے پاس جس کے پاس شناختی کارڈ ہو وہ اپنا علاج 10 لاکھ روپے میں فری کرا سکتا ہے. تو دیکھیں یہ تو ایک سسٹم تو بنایا گیا ہے نا. لیکن اگر آپ کو کسی نے دیکھیں, اگر آپ کا جو چینل کا مالک ہے وہ تو خود نہیں چلاتا ہے نا چینل کو, لیکن جن بندے کے حوالے کیا اگر ان سے غلطی سرزد ہو جائے. چلیں ٹھیک ہے. شوکت یوسف زئی صاحب, وقت ہمارے پاس بالکل ختم ہو گیا. ہم تو آپ کو یاد دلا رہے تھے کہ خان صاحب جو ہیں جب اس طرح کے کوئی حادثہ ہوتا تھا تو وہ ذمہ داری ڈالا کرتے تھے وزیر کے اوپر بھی اور کہا کرتے تھے کہ اس کو استعفیٰ دینا چاہیے. بہرحال امید کرتے ہیں کہ یہ لوگ صرف معطل ہی نہیں ہوں گے بلکہ اگر اتنی بڑی نااہلی یا غفلت ہوئی ہے تو اس کی کوئی سزا بھی یقیناً ان کو دی جائے گی. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.